unka daman agar nahin hota unka daman agar nahin hota aasiyon ذہن اس سے ملا کے مجھے اس بات کا احساس ہے کہ گرمی بہت زیادہ ہو رہی ہے کچھ نہ ہو اور آپ کے ذکر کرنے والے کی کیا فضیلت ہے اور اسے کیا حاصل ہوتا ہے کہ مہربان جس پہ ہو میرے آقا مہربان نعرہ سنائیے تو پھر ایسا ہی نعرہ تاکہ پتہ لگے کہ لوگ سن رہے ہیں ماشاءاللہ قابل بات شیر پیش کر رہا ہوں حکم جب تکینا حکم جب تکینا جب تک نہ
हर नगली हो